اللہ کی رحمتوں کا علی نام رکھ دیا، رحمتوں کی وضاحتوں کا علی نام رکھ دیا، خوشبو جمال رنگ خوشبو سارے لطفوں کا علی نام رکھ دیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ منگتا تیرا غلام آئے، امین امینے دولت دنیا صدیق اکبر ہے، محمد مصطفیٰ کے جان نصیب صدیق اکبر ہے، محبت ضرور عالم کی وہ چمن ہے جو ہر ایک چمن سے بڑھ کر ہے، کہ اس میں ہے کوئی شبیر کوئی شبر ہے، کوئی ہے اکبر دشان تو کوئی اصغر ہے، شگفتہ گلشن زہرا ہر گل تر ہے، کسی میں رنگ علی اور کسی میں بوئے رسول ہے۔ غلام اے تیرا گدا تیرا منگتا غلام آئے، آگرے خدا کرے کبھی تیبا سے یہ پیام آئے، خدا کرے ابھی تیبا سے یہ پیام آئے۔ ہوا کام مکمل افاق کی اس کا شیشہ گری کا، واہ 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 واہ۔ اے بڑے موسیقی